armies in the battlefield, the flag must soar. It is a sign of survival, commitment and resolve. तेरा वजूद ही मेरा वजूद है, तेरा क़याम ही मेरा क़याम है, तू है तो मेरा नाम है, तपती दोपहर में नखलिस्तान है, तू मेरा पाकिस्तान है, मेरी ज़ात की पहचान है, तू मेरा पाकिस्तान है. मेजर हसन शहजाद डोगर, जिनका ताल्लुक अल मुहाफ़िज़ बटालियन 70 पंजाब रेजिमेंट से है, आज के इस बावकार अलमबरदार दस्ते की क़यादत कर रहे हैं. ये नौजवान हमारी मुक़द्दस तरीन रिवायात के अमीन हैं. पाक बहरिया का दस्ता और ये पाकिस्तान का सब्ज़ हिलाली परचम थामे सब ये अभी ये जो पोजीशन लेगा अलमबरदार दस्ता, बड़ा ही एक बावकार अंदाज और जैसे डिज़ोल्व हमारी टेलीविजन की उसमें होता है, वैसी मूवमेंट आप ज़रा इसके हवाले से रोशनी डाली. परचम को हमारी अस्करी तारीख में एक ख़ास अहमियत हासिल है और जिसकी हुर्मत के लिए ये नौजवान किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करते. जान जाती है बेशक जाए, परचम न तेरा झुकने पाए, गाजी को मौत से क्या डर है, जान देना जिहादे अकबर. अलमबरदार दस्ता सलामी के चबूतरे के एंड सामने अपनी मुकर्ररा जगह संभालते हुए मार्चिंग का इंतहाई खूबसूरत अंदाज, तंजीम, यकीन और इत्तेहाद की बेहतरीन मिसाल. अलमबरदार दस्ता सलामी के चबूतरे के बिल्कुल सामने और तमाम हाज़रीन खड़े होकर इस अलमबरदार दस्ते के लिए मौजूद यहाँ, जिसमें हमारे गैर मुल्की मेहमान भी शामिल हैं. कौमी परचम के एजाज़ में तमाम हाज़रीन अपनी नशिस्तों से खड़े हैं. अलमबरदार दस्ते में पाकिस्तान नेवी की नुमाइंदगी लेफ्टिनेंट बिलाल आज़म और पाकिस्तान एयर फोर्स की नुमाइंदगी फ़्लाइट लेफ्टिनेंट नईम अहमद कर रहे हैं. जैसे ही अलमबरदार दस्ता अपनी जगह लेगा तो हम इंशाअल्लाह ताला शफीक से ये जानेंगे कि जो तरतीब है परेड की वो क्या होगी और वो तफसीलात से हम आपको आगाह करेंगे. परेड ग्राउंड के दिलकश मनाजर और आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर अलमबरदार दस्ता. इस अलमबरदार दस्ते में शामिल ये जवान यौम पाकिस्तान परेड के मुख्तलिफ दस्तों की नुमाइंदगी कर रहे हैं और इनमें शामिल हैं कैप्टन ज़ुहैब, कैप्टन राशिद, कैप्टन फजल, कैप्टन हारिस, कैप्टन ज़ईन, कैप्टन हैदर, कैप्टन सरमद, कैप्टन शाहजेब और कैप्टन फराज. रंग उजला शफाफ पानी, रंग है सब्ज इस कहानी, जो भी है नाम अपनी धरती का, हमने रखा है इस जवानी का. कतरा कतरा बचा के रखा, जर्रा जर्रा सजा के रखा, जिसकी लौ से जले नमूए वतन, वो दिया तक बुझा के रखा. एक और मंजर मार्चिंग का आपकी स्क्रीन पर ख़वातीन हज़रात अलमबरदार दस्ता जिस बावकार अंदाज में अलम को लेकर आया जाता है इस परेड में, वो निशानी है और अलामत है इस बात की कि अलम को हमारी अस्करी तारीख में कैसी अहमियत हासिल है. और उसके साथ साथ पाकिस्तान का ये हसीन परचम, जिसे हम कहते हैं ये परचमों में अजीम परचम, अताए रब्बे करीम परचम, हमारा परचम, ये प्यारा परचम. अलम बरदार ये दस्ता सलामी के चबूतरे के बिल्कुल सामने और उनके सामने मौजूद हैं परेड कमांडर ब्रिगेडियर आमिर एहसन नवाज़,
परेड सेकंड इन कमांड ग्रुप कैप्टन नासिर जमाल खटक और परेड स्टाफ ऑफिसर लेफ्टिनेंट कमांडर सकलैन काज़मी, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान नेवी से। कर्नल साहब, आप हमें इस परेड की तरतीब के हवाले से कुछ आगाह करें। अब से कुछ देर में मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, वज़ीर दिफा और वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान परेड वेन्यू में तशरीफ़ लाएंगे। ट्रम्प पीटर्स आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन की आमद का ऐलान करेंगे। परेड मेहमान खुसूसी को सदर सलाम पेश करेगी और कौमी तराना बजाया जाएगा, जिसके बाद परेड कमांडर मेहमान खुसूसी को परेड के मुआयने की दरख्वास्त करेंगे। नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट का दस्ता 10 नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट परेड के मुआयने के बाद पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान नेवी के हवाबाज चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल सुहेल अमान निशान इम्तियाज़ मिलिट्री की क़यादत में फ्लाई पास्ट का मुजाहरा पेश करेंगे, जिसके बाद तलावत कुरान पाक से तकरीब का बाकायदा आगाज़ होगा। तकरीब के मेहमान खुसूसी परेड से खिताब फरमाएंगे, जिसके बाद परेड मार्च पास करते हुए सलामी के चबूतरे के सामने से गुजरेगी। मार्च पास के बाद पाकिस्तान आर्मी एविएशन और पाकिस्तान नेवल एविएशन के हवाबाज फ्लाई पास्ट, जबकि पाकिस्तान एयर फोर्स के शाहीन फ़ज़ाई मुजाहरा पेश करेंगे, जिसके बाद तीनों मुसल्लह अफवाज के कमांडोज़ 10,000 फुट की बुलंदी से फ्री फॉल का मुजाहरा पेश करेंगे और आखिर में वतन से मोहब्बत और अकीदत के इजहार के लिए मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चे राहत फ़तेह अली ख़ान के साथ ISPR के तैयार शुदा मिल्ली नगमे पेश करेंगे। इस वक्त परेड सेकंड इन कमांड ग्रुप कैप्टन नासिर जमाल खटक, जिनका ताल्लुक पाक फ़िज़ाइया से है, लेफ्टिनेंट कमांडर सकलैन काज़मी पाकिस्तान नेवी और ब्रिगेडियर परेड कमांडर ब्रिगेडियर आमिर असद नवाज़ अलमबरदार दस्ते के सामने आपकी स्क्रीन पर मौजूद। अब जबकि हम मेहमानान गिरामी की आमद के मुंतज़र हैं, ज़रूरी होगा कि कर्नल साहब यहाँ पे 23 मार्च को मुनक्किद होने वाली इस ख़ास परेड की तारीख़ के हवाले से भी कुछ पस मंज़र आप बयान करें। यौम पाकिस्तान परेड उस अज़्म का इयादा है कि कौम और अफवाज पाकिस्तान दिफाई वतन के लिए हमा वक्त तैयार हैं। इस परेड का आगाज़ 1956 में रेस कोर्स ग्राउंड रावलपिंडी से शुरू हुआ, जो 33 साल यानी 1999 तक जारी रहा। Ladies and gentlemen, the Vice Chief of Air Staff, Air Marshal Azad Lodhi, Hilal Imtiaz Military has arrived at the parade venue. ख़वातीन व हज़रात, वाइस चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर मार्शल असद लोधी हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री परेड वेन्यू में तशरीफ़ ला चुके हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, 77 बरस कबल आज ही के दिन मंटो पार्क लाहौर में होने वाले तारीख़ी और अहद साज इजलास में जो करारदाद मंजूर की गई, उसने 7 बरस की कलील मुद्दत में दुनिया के नक्शे पर एक ऐसी मुमलिकत को जन्म दिया जिसकी बुनियाद नज़रिया था। वो नज़रिया जिससे कौम ने अपनी समत का तयन किया। ख्वाब से सोच और सोच से हकीकत का सफ़र आसानी से तय नहीं हुआ। आज़ादी के 70 बरस हमारी जहद मुसलसल के आइनादार हैं और इस तूफ़ान बलाखेज़ ने हमें वतन की सालमियत, दिफा और तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से कई आजमाइशों से गुजारा, मगर कौम के अज़्म व हिम्मत ने साबित कर दिया कि हम एक ज़िंदा कौम हैं जो अपनी आज़ादी की हिफाजत करना जानती है। शक्करपरियां परेड ग्राउंड में हाज़रीन की एक कसीर तादाद, जिसमें शामिल नौजवान, बच्चे, ख़वातीन, मुअम्मर अफराद के साथ साथ आला सिविल व फ़ौजी हुकाम इस वक्त परेड के मनाज़र से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं।
1990 سے 2005 تک یعنی 15 سال جناح ایونیو اسلام آباد مسلح افواج کی پریڈ کا مرکز رہا. 2007 اور 2008 میں جناح سپورٹس کمپلیکس میں یوم پاکستان پریڈ کا انعقاد کیا جاتا رہا. 2 سال قبل 7 سال کے وقفے کے بعد یوم پاکستان پریڈ کا سلسلہ شکر پڑیاں پریڈ گراؤنڈ سے شروع ہوا جہاں آج یہ پریڈ جاری ہے. پاکستان ایئر فورس کے شہینوں کا دستہ. Ladies and gentlemen, the Chief of Naval Staff, Admiral Mohammad Zakaullah, Nishan-e-Imtiaz Military, has arrived at the parade venue. خواتین و حضرات، چیف آف نیول اسٹاف ایڈمرل محمد ذکاءاللہ نشان امتیاز ملٹری پریڈ وینیو میں تشریف لا چکے ہیں. خواتین و حضرات، ہم نے پاکستان کی آزادی کی جنگ تو جیت لی، مگر آزادی کو برقرار رکھنے اور اسے مضبوط بنیادوں پر استوار کرنے کی جنگ ابھی جاری ہے. دہشت گردی کے خلاف افواج پاکستان کے ساتھ ساتھ ریاست کے تمام ادارے اور پاکستانی عوام بھی برسر پیکار ہیں. خواتین و حضرات، آج کی یوم پاکستان پریڈ میں جو دستے شامل ہیں ان کو مختلف کالمز میں ترتیب دیا گیا ہے. ان میں سب سے پہلے مارچنگ کالمز یعنی پیادہ دستے، جس میں پاکستان آرمی، پاکستان نیوی، پاکستان ایئر فورس، مجاہد فورس، فرنٹیئر کور خیبر پختونخوا، پاکستان رینجرز پنجاب، پاکستان پولیس، ٹرائی سروسز لیڈی آفیسرز، ٹرائی سروسز نرسنگ سروسز، پاکستان بوائے اسکاؤٹس، پاکستان گرل گائیڈز، ٹرائی سروسز بینڈ اور ترکی کا جانصاری بینڈ جسے مہتر بینڈ کہتے ہیں کے ساتھ ساتھ ٹرائی سروسز اسپیشل سروس گروپ SSG اور پیپلز لبریشن آرمی چائنا اور سعودی اسپیشل فورسز کے دستے شامل ہیں. ماؤنٹڈ کالمز یعنی سوار دستوں میں پریزیڈنٹ باڈی گارڈز اور کیمل بینڈ کے دستے شامل ہیں. میکنائزڈ کالم یعنی مشینی دستوں میں رسالہ، میکنائزڈ انفینٹری، آرٹلری، آرمی ایئر ڈیفنس، پاکستان ایئر فورس ایئر ڈیفنس، آرمی انجینئرز، آرمی سگنلز اور SPD کے دستے شامل ہیں. اور اس کے علاوہ آزاد جموں و کشمیر، گلگت بلتستان، بلوچستان، خیبر پختونخوا، پنجاب اور سندھ کے ثقافتی فلوٹس بھی آج کی پریڈ کا حصہ ہیں. 18 پنجاب ریجمنٹ، دی ڈیزرٹ ہاکس بٹالین، Ladies and gentlemen, Chief of Army Staff, General Qamar Javed Bajwa, Nishan-e-Imtiaz Military, has arrived at the parade venue. خون دل دے کے نکھاریں گے رخے برگے گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. خواتین و حضرات، 23 مارچ 1940 کو ہم نے پاکستان بنانے کا عہد کیا. ہم کامیاب ہوئے. آئیے آج مل کر عہد کریں کہ ہم پاکستان کو فسادیوں سے پاک کریں گے. آپریشن رد الفساد محض ایک ملٹری آپریشن کا نام نہیں، بلکہ ایک تصور، مصمم ارادہ اور پاکستانی قوم کا عزم. سلام ان ماؤں، بہنوں، بیویوں اور بیٹیوں پر جنہوں نے اپنے پیارے اس وطن کے تحفظ پر نچھاور کر دیے. فخر ہے ہمیں ان غازیوں کی بہادری پر جو دفاع وطن کے لیے ہر خطرے کے سامنے سینہ سپر ہیں، کیونکہ وطن کی مٹی ہر رشتے سے پیاری ہے، اس میں شہیدوں کے خون کی آبیاری ہے. جی معزز خواتین و حضرات، یہ فرنٹیئر کور کا دستہ یوم پاکستان ایک خوبصورت دن ہے، ایک جذبے کا سفر ہے، ایک عہد کی تجدید ہے، روشن صبح کی نوید ہے. یوم پاکستان پریڈ کا انعقاد اس بات کی غمازی ہے کہ دہشت گردی کے قدم اکھڑ چکے، قوم متحد اور یکسو ہے، اور انشاءاللہ ایمان، اتحاد اور تنظیم سے آگہی کا نور اترے گا، ہر طرف پاکستان ابھرے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. Ladies and gentlemen,
Chairman Joint Chief of Staff Committee, General Zubair Mahmood Hayat, Nishan-e-Imtiaz Military, has arrived at the parade venue. خواتین و حضرات، سرخاب شمالوں، محراب جنوبوں، کھیت کھلیانوں، ریت نخلستانوں، گھنے جنگلوں کی سرزمین پاکستان، جس سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور یہ محبت کسی اہتمام کی محتاج نہیں بلکہ اس دھرتی پہ دھڑکنے والے ہر دل کی میراث ہے۔ آج ہم یہاں موجود ہیں تو کسی جذبے کے سبب، اور یہ جذبہ اس قابل ہے کہ اس کا جشن منایا جائے۔ اور آج کی پریڈ اس حوالے سے تاریخی ہے خواتین و حضرات کہ یوم پاکستان پریڈ کی تاریخ میں پہلی بار پیپلز لبریشن آرمی عوامی جمہوریہ چین، سعودی اسپیشل فورسز کی مسلح افواج کا دستہ، ترکی کا مہتر بینڈ اور لومیڈ LY-80 کا دستہ اس پریڈ میں شامل ہو رہا ہے۔ حاضرین کی ایک کثیر تعداد یہاں موجود ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں پریڈ کمانڈر بریگیڈیئر عامر احسن نواز ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت، علم بردار دستہ، اور ان کے سامنے موجود ہے پریڈ کمانڈر۔ صاحب، ایک دو روز سے سورج کی آنکھ مچولی جاری تھی، لیکن آج ایک روشن صبح 23 مارچ سال 2017 شکر پریاں گراؤنڈ اسلام آباد، اور غیر ملکی مہمان یہاں موجود۔ ہمارے لیے یہ اعزاز کی بات ہے کہ آج کی اس پریڈ میں اعلیٰ سول و فوجی حکام، غیر ملکی مندوبین اور ذرائع ابلاغ کے نمائندوں کی ایک کثیر تعداد موجود ہے، اور ان کے ساتھ ساتھ پیپلز لبریشن آرمی عوامی جمہوریہ چین، سعودی اسپیشل فورسز اور ترک مہتر بینڈ کے دستے آج کی اس پریڈ کا حصہ ہیں۔ پاک فضائیہ کا دستہ، اور اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں حاضرین کی ایک کثیر تعداد، اور اس کثیر تعداد میں بھی ایک کثیر تعداد خواتین اور بچوں کی ہے جو انتہائی ذوق و شوق اور لگن کے ساتھ اس جذبہ حب الوطنی کو سیلیبریٹ کرنے آج شکر پریاں پریڈ گراؤنڈ میں موجود ہیں۔ آج کی اس پریڈ کو مختلف دستوں میں ترتیب دیا گیا ہے، جس میں مارچنگ کالمز، ماؤنٹڈ کالمز، میکنائز کالمز، اور اس کے علاوہ مختلف ثقافتی فلوٹس آج کی اس پریڈ کا حصہ ہیں۔ ایک روشن صبح، امید کی کرن، ایک عہد کی تجدید۔ Ladies and gentlemen, Defense Minister Khwaja Mohammad Asif has arrived at the parade venue. خواتین و حضرات، وزیر دفاع خواجہ محمد آصف پریڈ وینیو میں تشریف لا چکے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف۔ خواتین و حضرات، افواج پاکستان کی طاقت کا سرچشمہ عوام کا ان پر غیر متزلزل اعتماد ہے۔ پاک افواج وفاق کی تمام اکائیوں کی نمائندہ، قومی یکجہتی کی آئینہ دار، پاکستانیت کی علامت اور دفاع وطن کی ضمانت ہیں۔ افواج پاکستان نے دفاع وطن کے بنیادی فریضے کے ساتھ ساتھ ملک کی تعمیر و ترقی اور فلاح و بہبود میں بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ میری وفا کا تقاضا ہے جان نثار کروں، میرے وطن تیری مٹی سے ایسا پیار کروں، میرے لہو سے جو تیری بہار باقی ہو، میرا نصیب کہ میں ایسا بار بار کروں، جو خون دل سے چمن کو بہار سونپ گئے، اے کاش ان میں کبھی خود کو میں شمار کروں۔ حضرت علامہ محمد اقبال نے فرمایا تھا کہ اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے۔ شکر پریاں پریڈ گراؤنڈ اور لائیو کوریج، خواتین و حضرات
مختلف ریجمنٹس کے جھنڈے اور یہ پریڈ گراؤنڈ کے انتہائی Ladies and gentlemen, the Prime Minister of Pakistan, Mr. Mohammad Nawaz Sharif, has arrived at the parade venue. خواتین و حضرات، وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب محمد نواز شریف پریڈ وینیو میں تشریف لا رہے ہیں. کورل آف ملٹری پولیس کا چاق و چوبند دستہ جس کا تعلق 14 ملٹری پولیس یونٹ سے ہے وزیر اعظم کے ہمراہ ہے، اور ملٹری پولیس کے اس دستے کی قیادت میجر فضل منان کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے ہاتھ ہلا کر لیجیے. نہایت پروکار طریقے سے یہ دستہ سلامی کے چبوترے کے سامنے رک گیا. وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب محمد نواز شریف، وزیر دفاع خواجہ محمد آصف، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی، چیف آف آرمی اسٹاف، چیف آف نیول اسٹاف اور وائس چیف آف ایئر اسٹاف نے وزیر اعظم پاکستان جناب محمد نواز شریف کا استقبال کیا. وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب محمد نواز شریف سلامی کے چبوترے کی جانب تشریف لے جا رہے ہیں، اور سلامی کے چبوترے پر موجود ہیں وزیر دفاع خواجہ محمد آصف، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی، چیف آف آرمی اسٹاف سے مصافحہ کر رہے ہیں، چیف آف نیول اسٹاف اور وائس چیف آف ایئر اسٹاف. خان صاحب، اب ہمیں انتظار ہے اپنے آج کے مہمان خصوصی کا. صدر پاکستان جناب ممنون حسین کی آمد متوقع ہے. وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان اور یہ حاضرین کی ایک کثیر تعداد موجود ہے آج کی اس پریڈ میں، اور اب سے کچھ دیر میں آج کی تقریب کے مہمان خصوصی صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب ممنون حسین پریڈ وینیو میں تشریف لائیں گے. ٹرمپیٹرز ان کی آمد کا اعلان کریں گے. ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان. آج کی اس پریڈ کی جو منفرد بات ہے وہ گفتار میں عوامی جمہوریہ کردار چین کے ٹرائی سروسز اور سعودی اسپیشل فورسز کے دستے کی شمولیت، اور اس کے علاوہ ترک ملٹری بینڈ جسے مہتر بینڈ کے نام کے طور پر جانا جاتا ہے، وہ بھی آج کی اس پریڈ کا خصوصی حصہ ہے. خواتین و حضرات، ٹمپریچر کی آواز اشارہ ہے صدر پاکستان جناب ممنون حسین کی پریڈ وینیو میں آمد کا. معزز حاضرین، صدر پاکستان جناب ممنون حسین پریزیڈنٹ باڈی گارڈ کی حفاظت میں صدارتی بگی پہ سوار سلامی کے چبوترے کی جانب بڑھ رہے ہیں. کمانڈنٹ پریزیڈنٹ باڈی گارڈ کرنل عبد المنان صدارتی بگی کے بائیں جانب، جبکہ دائیں جانب پریزیڈنٹ باڈی گارڈ کے ایڈجوٹنٹ میجر فیضان تصدق بھٹا موجود. پریزیڈنٹ باڈی گارڈ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ 7 جون 1948 کو بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے دستے مبارک سے اس یونٹ کو پاکستان کا پرچم عطا کیا. وزیر اعظم پاکستان استقبال کریں گے صدر مملکت کی سلامی کے چبوترے پہ تشریف لانے کے بعد. صدارتی بگی کے دائیں جانب کمانڈانٹ پریزیڈنٹ باڈی گارڈز کرنل عبد المنان، جبکہ دائیں جانب پریزیڈنٹ باڈی گارڈ کے ایڈجوٹنٹ میجر فیضان تصدق بھٹا موجود ہیں. جیسا کہ فرح بتا رہی تھی کہ یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ پریزیڈنٹ باڈی گارڈ کو 7 جون 1948 کو بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے دستے مبارک سے پرچم عطا کیا. اور اس یونٹ کو
तमाम सरबराहान मुमलिकत को गार्ड ऑफ ऑनर पेश करने का एजाज़ भी हासिल है, जो कि एक मुनफरिद एजाज़ है। 10 नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट का दस्ता, आर्मर्ड कोर की सीनियर तरीन रेजिमेंट, प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड का दस्ता, प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड के शाह सवारों का ये खूबसूरत अंदाज, और अब से कुछ देर में सदर ममलिकत की ये बग्गी ऐन सलामी के चबूतरे के सामने रुक जाएगी। आज की इस तकरीब में चीफ ऑफ अफ्रीकन नेशनल डिफेंस फोर्स जनरल सोली ज़चारिया और अवामी जमहूरिया चीन के मेजर जनरल ली जियानबो आज की इस तकरीब में खुसूसी तौर पर शिरकत कर रहे हैं। सदर ममलिकत की आमद पर, जैसे अभी कल साहब को बता रहे थे, गैर मुल्की मेहमान यहाँ मौजूद, और वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब मोहम्मद नवाज़ शरीफ सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन से मुसाफा कर रहे हैं, उनका इस्तकबाल कर रहे हैं, और सदर ममलिकत सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहे हैं। यौम पाकिस्तान एक खूबसूरत दिन, एक रोशन सुबह। सदर पाकिस्तान सलामी के चबूतरे की जानिब वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मोहम्मद नवाज़ शरीफ हमरा हैं, और सलामी के चबूतरे पे सदर पाकिस्तान का इस्तकबाल किया जाएगा। इस्तकबाल करने वालों में वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ और वॉइस चीफ ऑफ एयर स्टाफ मौजूद हैं। और अब परेड सदर ममलिकत सलामी के चबूतरे पर तशरीफ़ ले आए हैं। परेड मेहमान खुसूसी को सदर सलाम पेश करेगी और कौमी तराना बजाएगी। फ़िज़ाइया का दस्ता, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान का कौमी तराना। और अब परेड कमांडर ब्रिगेडियर आमिर अहसन नवाज सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन से परेड के मुआयने की दरख्वास्त करेंगे। ब्रिगेडियर आमिर अहसन नवाज, जिनका ताल्लुक 3 बलोच रेजिमेंट से है,
President Mamnoon Hussain, who is the chief guest of today's parade, will now review the parade. After Brigadier Amir Ehsan Nawaz. Ladies and gentlemen, 77 years ago, on the 23rd of March, the dream of Pakistan was conceptualized by our founding fathers in Lahore. For the first time, the fate of the Muslims of the subcontinent was decided, and the vision of the great thinker and poet, Allama Dr. Muhammad Iqbal, was fulfilled. 7 years later, Pakistan became an independent nation, and 23rd March came to be known as Pakistan Day. पाक फ़ज़ाइया का दस्ता और सदर इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन परेड के मुआयने के लिए तशरीफ़ ले जा रहे हैं, और नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट का दस्ता जिसका ताल्लुक़ 10 नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट से है, लेफ्टिनेंट कर्नल राजा इरफान अहमद इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। स्नो लेपर्ड्स भी कहा जाता है इन्हें। और उनके साथ पाकिस्तान बहरिया का दस्ता। पाक सरजमीन के इन सरफरोशों का धरती से वादा है। मुअज़्ज़ज़ ख़ातीन हज़रात, सदर पाकिस्तान जनाब ममनून हुसैन जी पे सवार हैं, उनके अक़ब में सदर के मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर अब्दुल मुईद, जिनके दाएं जानिब परेड कमांडर ब्रिगेडियर आमिर एहसन नवाज़ मौजूद हैं। सलामी के चबूतरे पर मौजूद हैं वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान, और आप देख सकते हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा, सदर पाकिस्तान जीप पे सवार सदर के मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर अब्दुल मुईद और परेड कमांडर ब्रिगेडियर आमिर एहसन नवाज़ के साथ। आज की इस परेड को मुख्तलिफ़ कॉलम्स में तरतीब दिया गया है, जिनमें सबसे पहले मार्चिंग कॉलम, माउंटेड कॉलम्स, मैकेनाइज कॉलम, और देख सकते हैं आप इस वक्त 10 नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट के दस्ते को। This day, every year is commemorated with same zeal, same resolve and same oath to keep the flag sky high, to do everything for a prosperous Pakistan, to live and let live peacefully, yet no compromise on any national interest in any capacity. सदर पाकिस्तान परेड का मुआयना करेंगे। सबसे पहले द क्वीन ऑफ द बैटल इन्फेंट्री रेजिमेंट के दस्ते, 18 पंजाब रेजिमेंट का दस्ता, डेजर्ट हॉक्स बटालियन के नाम के तौर पर जानी जाती है, खैलुल्लाह बटालियन, 21 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट का दस्ता, 10 नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट का दस्ता, पाकिस्तान की वाहिद चार जहती कुव्वत पाक बहरिया का दस्ता, पाकिस्तान एयरफोर्स की शाहीन, मुजाहिद बटालियन का दस्ता, इनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, अलम बरदार दस्ते का मुआयना कर रहे हैं सदर पाकिस्तान, पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब, इस्लामाबाद पुलिस, लेडी ऑफिसर्स का दस्ता, ट्राई सर्विसेज नर्सिंग सर्विसेज का दस्ता, वाइस स्काउट्स के दस्ते का मुआयना कर रहे हैं सदर पाकिस्तान, और जो इस वक्त चीफ स्काउट पाकिस्तान भी है, गर्ल गाइड्स का दस्ता, ट्राई सर्विसेज स्पेशल ग्रुप का दस्ता यानी SSG, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा, दाइम आबाद तेरी हसीन अंजुमन,
اے وطن اے وطن تیرے کھیتوں کا سونا سلامت رہے تیرے شہروں کا سکھ تا قیامت رہے تا قیامت رہے یہ بہار چمن اے وطن اے وطن تیری آباد گلیاں مہکتی رہیں تیری راہیں فضائیں چمکتی رہیں مسکراتے رہیں تیرے کوہ دمن اے وطن اے وطن تیرے بیٹے تیری آبرو کے لیے یوں جلائیں گے اپنے لہو کے دیے پھوٹ نکلے گی تاریکیوں سے کرن دائم آباد تیری حسین انجمن. عزیز خواتین و حضرات، پریڈ کے معائنے کے بعد پریڈ گراؤنڈ کو قائد اعظم محمد علی جناح کے خوبصورت پورٹریٹس اور تصاویر سے بھی سجایا گیا ہے. یونٹی فیتھ ڈسپلن کے رہنما اصول واہ. اور بہار کی منظر کشی کرتے ہوئے خوبصورت پھول جو کہ اس پریڈ وینیو کو اور بھی زیادہ خوبصورت بنا پریڈ رہے کے ہیں. معائنے کے بعد صدر پاکستان واپس تشریف لا رہے ہیں. خواتین و حضرات، آپ سے کچھ دیر میں پاکستان ایئر فورس اور پاکستان نیوی کے ہوا باز چیف آف ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل سہیل امان نشان امتیاز ملٹری کی قیادت میں فلائی پاسٹ کا مظاہرہ پیش کریں گے. صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان واپس سلامی کے چبوترے پر تشریف لے جا رہے ہیں. تمام معزز مہمان سلامی کے چبوترے پہ موجود ہیں، جن میں صدر پاکستان جناب ممنون حسین، وزیر اعظم پاکستان جناب محمد نواز شریف، چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل زبیر محمود حیات کے علاوہ تمام معزز مہمان. Ladies and gentlemen, you will now witness fly past by Pakistan Air Force and Pakistan Naval Aviation aircraft led by Chief of the Air Staff, Pakistan Air Force, Air Chief Marshal Suhail Aman, Nishan-e-Imtiyaz Military. This tradition to lead inspires each soul in Pakistan Air Force. خواتین و حضرات، پاک فضائیہ جہاں 1965 اور 71 کی جنگوں میں نمایاں خدمات سر انجام دے چکی ہے، وہیں دہشت گردی سے نمٹنے میں بھی پاک فوج کے شانہ بشانہ سرگرم عمل ہے. ضرب عضب کی کامیابی دونوں افواج کے مضبوط رابطوں کی زندہ مثال ہے. Ladies and gentlemen, shortly the Chief of the Air Staff would be arriving at the venue. خواتین و حضرات، نگاہیں مرکوز رکھیے پریڈ وینیو کے دائیں جانب کہ پاک فضائیہ کے سربراہ کا طیارہ کسی بھی وقت نمودار ہوا چاہتا ہے. اور وہ خواتین و حضرات پریڈ وینیو کے دائیں جانب سے ایئر چیف مارشل سہیل امان اپنے F-16 طیارے کو اڑاتے ہوئے پریڈ وینیو کی جانب بڑھ رہے ہیں، اور یہ فضا میں بلند ہوتے ہوئے روایتی انداز میں صدر مملکت کو سلامی. Ladies and gentlemen, now approaching towards the right side is the formation of F-16 aircraft led by Air Vice Marshal Jawad Saeed, Air Officer Commanding Central Air Command. ان طیاروں کو تعلق مصف ایئر بیس سے ہے اور دیگر ہوابازوں میں شامل ہیں گروپ کیپٹن سید عمر شاہ، اسکواڈرن لیڈر عفان اسلم، اسکواڈرن لیڈر ثاقب اطہر دل. Ladies and gentlemen, now approaching from the right is the formation of JF-17 aircraft of number 16 Squadron. JF-17 تھنڈر طیاروں کی فارمیشن ونگ کمانڈر مصطفیٰ اورزئی کی قیادت میں پرواز کر رہی ہے.
उनके हमरा स्क्वाड लीडर तारिक वहाब, स्क्वाड लीडर नादिर शाह और स्क्वाड लीडर अली खान परवाज कर रहे हैं। Next formation now running towards the venue is of F-7PG aircraft of number 23 Squadron. विंग कमांडर पीरजादा अरमगान क़यादत कर रहे हैं F-7PG की फॉर्मेशन की। उनके हमरा स्क्वाड लीडर मोहम्मद आजम, फ्लाइट लेफ्टिनेंट उमर अहमद और फ्लाइट लेफ्टिनेंट तलहा सरवर परवाज कर रहे हैं। Ladies and gentlemen, now approaching towards the right is the formation of F-7P aircraft of number 18 Squadron. F-7 तैयारों की क़यादत विंग कमांडर यासिर सलीम कर रहे हैं और उनके हमरा दीगर हवाबाजों में शामिल हैं फ्लाइट लेफ्टिनेंट आतिफ एहसान, स्क्वाड लीडर जमाल अब्दुल नासिर और विंग कमांडर यासिर अली। आज का फ्लाई पास्ट इस लिहाज से तारीखी अहमियत का हामिल है कि इसमें शामिल मिराज तैयारे अपनी फ़कीदुल मिसाल खिदमत के 50 साल मुकम्मल कर रहे हैं। इसी मुनासिबत से पाक फ़ज़ाइया के तमाम मिराज स्क्वाड्रन्स की नुमाइंदगी करते हुए 7 मिराज तैयारे फ्लाई पास्ट में शरीक हैं। Now the first formation of 4 Mirage aircraft is approaching the venue. इस फॉर्मेशन की क़यादत विंग कमांडर फारूक हैदर तारड़ कर रहे हैं, जबकि फ्लाइट लेफ्टिनेंट अमानुल्लाह अब्बासी, स्क्वाड लीडर वकार अब्बास और स्क्वाड लीडर मोहसिन उनके हमरा उड़ रहे हैं। Ladies and gentlemen, shortly the second formation of 3 Mirage aircraft would approach the venue and they would celebrate their golden jubilee in a unique style by carrying out a linear bomb burst. और अब 3 मिराज तैयारों की फॉर्मेशन विंग कमांडर आबिर मिसबाह की क़यादत में परेड वेन्यू की जानिब बढ़ रही है। इस फॉर्मेशन के दीगर मेंबरान में फ्लाइट लेफ्टिनेंट ज़ईम खालिद और फ्लाइट लेफ्टिनेंट अब्दुल्ला शामिल हैं, जो अपने मुनफरिद अंदाज में आपके सामने गोल्डन जुबली मनाएंगे। और यह ख़वातीनो हज़रात एक मुनफरिद और दिलकश अंदाज में मुंतशिर होते हुए मिराज तैयार। Ladies and gentlemen, now approaching towards the venue is the formation of 3 AWACS aircraft of Pakistan Air Force. The formation comprises Karakoram Eagle 3 and SAB 2000 aircraft. पाक फ़ज़ाइया के एवैक्स तैयारे परेड वेन्यू की जानिब में परवाज़ है। आगे परवाज़ करने वाला तैयारा कराकोरम ईगल 3 है, जिसका ताल्लुक पाक फ़ज़ाइया के नंबर 4 स्क्वाड्रन से है। इस तैयारे को ग्रुप कैप्टन जुल्फ़िकार अली शाहीन की क़यादत में विंग कमांडर फैसल नवाज और स्क्वाड लीडर मोहसिन उड़ा रहे हैं, जबकि स्क्वाड लीडर फराज टेक्निकल डायरेक्टर के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। दाएं और बाएं जानिब परवाज़ करने वाले सैब 2000 तैयारे हैं, जिनका ताल्लुक नंबर 3 स्क्वाड्रन से है। इन तैयारों को ग्रुप कैप्टन एतजाज़ हुसैन, विंग कमांडर बिलाल इनाम, विंग कमांडर एज़द शहजाद और विंग कमांडर खुर्रम बशीर उड़ा रहे हैं। Ladies and gentlemen, now approaching the venue is the combat support element of Pakistan Air Force comprising the IL-78 and C-130 aircrafts. अवैक्स तैयारों के बाद पाक फ़िज़ाइया के IL-78 और C-130 तैयारे सलामी की चबूतरे की जानिब बढ़ रहे हैं। फॉर्मेशन की क़यादत IL-78 तैयारे के कप्तान विंग कमांडर शिराज कैसर असगर कर रहे हैं। बाएं जानिब उड़ने वाले C-130 तैयारे का ताल्लुक नंबर 6 स्क्वाड्रन से है, जबकि दाएं जानिब नंबर 21 स्क्वाड्रन का C-130 तैयारा परवाज कर रहा है। आपको ये बताते चले कि बाएं जानिब उड़ने वाला तैयारा वही है जिसके हवाबाजों ने जुलाई 2016 में बरतानिया में होने वाले इंटरनेशनल एयर कंपटीशन में पहली पोजीशन हासिल करके पाकिस्तान के परचम को सरबलंद किया। Ladies and gentlemen, now on horizon you can see a formation of P-3C Orion aircraft from number 28 Squadron of Pakistan Naval Aviation. पाक बहरिया के 2 P-3C ओरियन तैयारे फॉर्मेशन में परवाज करते हुए सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहे हैं। इन तैयारों का ताल्लुक पाक बहरिया के नंबर 28 स्क्वाड्रन से है, जो दुश्मन की आबदोजों और समंदरी जहाज़ों को ढूंढकर ठिकाने लगाने के लिए जाना जाता है। ये फॉर्मेशन कैप्टन शहजाद हामिद की क़यादत में परवाज कर रही है। इन शाहीनों का नारा है फनसुन्ना अलल कौमिल काफिरीन।
خواتین و حضرات، تلاوت قرآن مجید کی سعادت حاصل کریں گے پاکستان نیوی کے قاری محمد عمران داؤد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم، وما تنفقوا من شيء في سبيل الله وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون، صدق اللہ العظیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے، اور تیار رکھو اپنی طاقت، اپنی پوری قوت اور ذرائع جنگ کے ساتھ، تاکہ ہیبت طاری ہو جائے ان کے دلوں پر جو دشمن ہیں اللہ کے اور تمہارے دشمن، اور ان کے علاوہ کچھ اور جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ خوب جانتا ہے۔ اور جو کچھ تم خرچ کرو گے اللہ کی راہ میں، اس کا صلہ تمہیں پورا پورا دیا جائے گا، اور تمہارے ساتھ ہرگز ناانصافی نہیں کی جائے گی۔ معزز خواتین و حضرات، صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب ممنون حسین یوم پاکستان پریڈ سے خطاب فرمائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب محمد نواز شریف وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان، وزراء اکرام، اراکین پارلیمنٹ، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی،
مسلح افواج کے سربراہان، چیف آف ساؤتھ افریقن نیشنل ڈیفنس فورس جنرل صالح زکریا، سفراء کرام اور دوست ممالک کی نمائندگی کرنے والے فوجی افسران، پریڈ کمانڈر، شرکائے پریڈ اور میرے عزیز پاکستانی بھائیوں، السلام علیکم۔ آپ سب کو یوم پاکستان مبارک ہو۔ آج کا دن ایک عزم کی کہانی بیان کرتا ہے۔ وہ عزم جو یقین میں بدلا تو اس کی طاقت نے بر صغیر کے مسلمانوں کو قائد اعظم کی دور اندیش قیادت میں ایک ایسی قوت عطا کر دی جس کی جمہوری جد و جہد کے نتیجے میں دنیا کی تاریخ و جغرافیہ دونوں تبدیل ہو گئے اور بے سمت قوم کو ایک واضح نظریاتی شناخت مل گئی بساط عالم پر جس کا نقش دائمی ہے۔ آج کے دن ہم قیام پاکستان اور استحکام پاکستان کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دینے والے ان شہیدوں اور غازیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور عزم کرتے ہیں کہ ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے وطن عزیز کی ترقی، خوشحالی اور سالمیت کے لیے کبھی کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ پریڈ گراؤنڈ میں عزم و ہمت کی روشنی سے چمکتے ہوئے میرے جری جوانوں کے چہرے اور ان کے ہتھیاروں کی چمک ہمارے اس عزم کو ظاہر کرتی ہے۔ معزز خواتین و حضرات، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج پاکستان کا دفاع مضبوط اور ناقابل تسخیر ہے۔ ہماری روایتی و ایٹمی طاقت کا مقصد عالمی اور علاقائی امن کو یقینی بنانا ہے۔ اس لیے ہم پوری دنیا، خاص طور پر اپنے ہمسایوں کے ساتھ امن اور دوستی چاہتے ہیں، لیکن بھارت کا غیر ذمہ دارانہ طرز عمل اور اس کی طرف سے لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری کی مسلسل خلاف ورزی کے واقعات نے خطے کے امن کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ خواتین و حضرات، ہم بھارت کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں اور چاہتے ہیں کہ تقسیم بر صغیر کے نامکمل ایجنڈے یعنی مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے۔ اس مقصد کے لیے پاکستان اپنے کشمیری بھائیوں کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت ہمیشہ جاری رکھے گا۔ ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ عالمی برادری بھی اس سلسلے میں اپنی ذمہ داری پوری کرے تاکہ علاقائی سلامتی اور پائیدار امن کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکے۔ خواتین و حضرات، پاکستان گزشتہ چند برسوں سے دہشت گردی کے خلاف برسر پیکار ہے۔ اس جنگ میں ہماری افواج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے کمال بہادری کے ساتھ کام کیا۔ ہمارے ان شہیدوں اور غازیوں کی قربانیوں ہی کا نتیجہ ہے کہ آج پاکستان پہلے کی نسبت زیادہ محفوظ ہے۔ میں واضح کرتا ہوں کہ آپریشن ضرب عضب کے بعد رد الفساد کے تحت کارروائیاں بچے کچے دہشت گردوں کے خاتمے تک جاری رہیں گی اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس فتنے کا سر ہمیشہ کے لیے کچل دیا جائے گا۔ اس سلسلے میں یہ امر باعث اطمینان ہے کہ پاکستانی قوم نے دہشت گردی کے خلاف جس عزم کے ساتھ افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا ساتھ دیا ہے، اس سے انتہا پسندانہ بیانیہ کی بنیاد اکھڑ چکی ہے۔ میرے عزیز اہل وطن، مجھے خوشی ہے کہ ہماری معیشت مستحکم ہو رہی ہے اور پاکستان خطے میں ایک مضبوط اقتصادی طاقت کی حیثیت سے ابھر رہا ہے۔ ترقی کے اس سفر میں ہمیں اپنے پرخلوص دوستوں اور برادر ممالک کا بھرپور تعاون حاصل ہے، جن میں چین کا مخلصانہ کردار خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ اقتصادی راہداری کے عظیم الشان منصوبے میں دونوں ملکوں کی شراکت نے پورے خطے کی ترقی اور خوشحالی کا دروازہ کھول دیا ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ آج کی پریڈ میں عوامی جمہوریہ چین کی پیپلز لبریشن آرمی کا دستہ بھی شریک ہے، جو ایک تاریخی واقعہ ہے۔ اس سے قبل
چینی فوج نے بیرون ملک کبھی کسی پریڈ میں شرکت نہیں کی. یہاں سعودی عرب کے فوجی دستے کے علاوہ جنوبی افریقہ کی نمائندگی بھی موجود ہے، جبکہ ترک ملٹری بینڈ اپنی سریلی دھنیں بکھیر کر اس دن کو یادگار بنا دے گا، جس پر ہم اپنے ان تمام دوستوں کے شکر گزار ہیں اور اعلان کرتے ہیں کہ امن، ترقی اور خوشحالی کے عظیم تر مقاصد کے لیے ہمارا تعاون ہمیشہ حاصل رہے گا. خواتین و حضرات اور میرے بہادر جوانوں، پریڈ کے شاندار انعقاد پر میں اس کے کمانڈر، شرکاء، مقامی انتظامیہ اور CDA کو شاباش دیتا ہوں. ہمیں اپنے افسروں اور جوانوں کی مستعدی، اعلیٰ عسکری معیار، بہترین نظم و ضبط اور جدید حربی ساز و سامان پر فخر ہے. میرے بہادر جوانوں، اسی جوش و جذبے کے ساتھ ملک و قوم کی حفاظت کرتے رہیے تاکہ ایک مضبوط، طاقتور اور جمہوری پاکستان کا سبز ہلالی پرچم تابابد سربلند رہے. آمین. میری بہترین دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آمین. پاکستان پائندہ باد. خواتین و حضرات، اب پریڈ قومی نعرہ لگائے گی. آپ سے گزارش ہے کہ جب قومی نعرہ لگایا جائے تو اپنی نشست سے کھڑے ہو کر پریڈ کمانڈر نعرے میں پریڈ کا مضمون ساتھ سیکنڈ ان کمانڈ پریڈ سٹاف آفیسر اور علم بردار دستہ. خوبصورت مناظر اور خواتین و حضرات، جیسے کہ ابھی اناؤنس کیا گیا، تمام حاضرین کھڑے ہیں اور اس نعرے میں شریک ہیں. اور اب خواتین و حضرات، یوم پاکستان پریڈ کے دستے مارچ پاس کرتے ہوئے سلامی کے چبوترے کے سامنے سے گزریں گے اور سب سے پہلے علم بردار دستہ مارچ کرتے ہوئے پریڈ کے سامنے جگہ لے گا. شفیق صاحب، ہم بار بار اس بات کو دہرا رہے ہیں لیکن بہت ضروری ہے اس کا تذکرہ کرنا کہ آج کی 23 مارچ کی پریڈ کی خاص اہمیت اور خاص بات کیا ہے. اپنے خطاب میں بھی اس کا ذکر کیا، آپ بھی فرمائیے کل صاحب. آج کی پریڈ کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ پہلی مرتبہ یوم پاکستان پریڈ کی تاریخ میں پیپلز لبریشن آرمی، عوامی جمہوریہ چین اور سعودی اسپیشل فورسز کے دستے یوم پاکستان پریڈ کا حصہ ہیں. اس کے علاوہ ترک جان نثاری بینڈ، جسے عرف عام میں مہتر بینڈ کے نام سے جانا جاتا ہے، اپنی محفوظ